الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل نبي رفيق في الجنة، ورفيقي فيها عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، او كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اول كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اوسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اخر كلامنا. معزز سامعین کرام، آج جن عنوانات پر خطاب ہوگا اس میں پہلا نمبر ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چونکہ کل 18 ذی الحجہ کو حضرت کی یوم شہادت تھی، اس مناسبت سے حضرت کے تعلق سے ایک مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی، وہ آپ کا قدم کے خاندان کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں جاننا ایمانی فریضہ ہے. دوسرے نمبر پر عالمی احوال میں بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ جن ممالک کو ہم اسلامی ممالک کہتے ہیں، نام نہاد اسلامی ممالک امریکہ اور یورپ کے غلام ہیں، اور اسلام اور مسلمانوں کے شان کے خلاف اگر کوئی اسلام سے متعلق کوئی بات کہتا ہے، امر بالمعروف نہیں عن المنکر، تو ان کو برداشت نہیں ہوتا. حرم مکی، حرم مدنی ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن ہے. وہاں کی جو تشویش ناک صورت حال ہے وہ اس بات کی متقاضی ہے کہ ہم اس طرف توجہ کریں اور دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کو مشرقی تسلط سے آزاد رکھے. اس تعلق سے بات ہوگی. اور تیسری چیز، ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے وہ نماز روزوں پر ہی اکتفا کر کے خاموش نہ بیٹھ جائے. قوموں پر جو احوال آتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کا جو عذاب آتا ہے، وہ عذاب کیوں آیا، کن وجوہات سے آیا، کیا اگر ہم وہ کام کریں اللہ کے عذاب سے بچ جائیں گے؟
آج ہندوستان کا آدھے سے زیادہ حصہ سیلاب کی چپیٹ میں ہے، اللہ کے عذاب کا شکار ہے، بالخصوص کیرلا کی سرزمین کے اندر ایک صدی میں وہ تباہی نہیں آئی جو چند دنوں کے اندر قدرت نے وہاں کی کایا کو پلٹ کر رکھ دیا، امیر غریب ہو گیا، عمارتوں والا بے سایہ ہو گیا، اور آخر میں حزب معمول ہم ایک سوال رکھتے ہیں جس میں پچھلی جمعہ ایک سوال رکھا گیا تھا جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ ایک خاتون سڑک پر بیٹھی ہوئی تھی، ایک مرد اس خاتون کے اوپر سے گزرا اور وہ خاتون بھی نکاح کی خواہش مند تھی، اس مرد نے اس سے کہا میں تجھ سے نکاح کرنے کا خواہش مند ہوں، عورت نے کہا ٹھیک ہے، دوسرا مرد گزرا اور اس نے بھی یہی بات کہی، اس نے کہا تیری بھی بات صحیح ہے ہم قبول کرتے ہیں، اور تیسرا مرد گزرا اس نے بھی درخواست دی، اس کی درخواست کو بھی اس نے قبول کر لیا، لیکن فقہ حنفی کی روشنی میں پچھلے اول جو دو آدمیوں نے نکاح کی درخواست دی وہ معتبر نہیں ہے، اور تیسرے کا نکاح اس عورت سے ہو جاتا ہے جبکہ تینوں بھی شادی کے اہل تھے، ایسا نہیں کہ اس میں کوئی اس کا بھائی تھا، باپ تھا، دادا تھا، نانا تھا جن سے نکاح ابدی طور پر حرام ہے، ایسی کوئی بات نہیں تھی، لیکن پہلے دو کا نکاح ریجیکٹ ہو جاتا ہے اور تیسرے کا ہوتا ہے، فقہ حنفی کیوں تیسرے کو قبول کرتی ہے اور شریعت تیسرے کو حلال کیوں کرتی ہے، پہلے دو کا نکاح کیوں نہیں ہوا، انشاءاللہ اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ حضرات، دنیا کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کو سب سے مقدس اور اللہ والا، پرہیزگار، متقی اور سب سے اونچا مقام والا بنا کر بھیجا، کائنات کے اندر سب سے پہلے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام ہیں، پیغمبر ہیں، نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات میں جو سب سے اونچا مقام بنایا وہ نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا بنایا۔ صحابی اس کو کہتے ہیں جو ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرے اور ایمان کی حالت ہی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لایا اسی کیفیت کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو، بغیر ایمان کے دیکھا وہ صحابی نہیں، ابو جہل نے پیشانی کی آنکھوں سے پیغمبر کو دیکھا، ابو جہل کو صحابی نہیں کہیں گے، ابو لہب کو صحابی نہیں کہیں گے، عتبہ اور شیبہ کو صحابی نہیں کہیں گے، کیوں؟ دیکھا تو تھا لیکن ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا۔ عبید بن سلول بظاہر ایمان کی حالت میں دیکھا لیکن اس کا خاتمہ نفاق پر ہوا، پہلے جو تھا وہ سیدہ میاں کرونا، اس کا خاتمہ ایمان سے ہٹ کر ہوا، تو اس کو صحابی نہیں کہیں گے، حالانکہ وہ نماز پڑھتا تھا، روزہ رکھتا تھا، زکات دیتا تھا، حج کرتا تھا، رمضان کا اکرام احترام، لیکن خاتمہ ایمان سے ہٹ کر ہوا، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی نگاہ میں وہ صحابی نہیں ہے۔ قرآن شریف کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ ہیں کہ یہ اور تقوی لازم و ملزوم ہے، تقوی سے ہٹ کر صحابی کا تصور نہیں اور صحابی کا تصور تقوی سے ہٹ کر نہیں، مچھلی ہوگی تو پانی ہوگا، پانی ہوگا تو مچھلی ہوگی، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، شہد اور مٹھاس کو الگ نہیں کیا جا سکتا،
برف اور برف کی ٹھنڈک کو الگ نہیں کیا جا سکتا، آگ اور اس کی گرمی کو الگ نہیں کیا جا سکتا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین قیامت تک کی نسل انسانی میں اللہ تبارک تعالیٰ نے چن کر کسی کو صدیق بنایا، کسی کو فاروق بنایا، کسی کو طلحہ بنایا، کسی کو زبیر بنایا، اور کسی کو ابو بکر بنایا، کسی کو عثمان بنایا، کسی کو حیدر بنایا۔ یہ اتفاقی طور پر زمین سے کوئی پود نہیں پیدا ہو گئی، اللہ نے نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے، آپ کی صحبت کے لیے، آپ کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے، آپ کی مجلسوں میں شرکت کے لیے ارباہ ارب لوگوں کے اندر ان کو چن کر سلیکٹ کر ان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کا شرف دیا، اور اللہ نے ان کو ٹائٹل دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی ہو چکے ہیں۔ اس لیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں اگر کوئی دل کے اندر میل رکھتا ہے، دل کے اندر وسوسہ رکھتا ہے، خدا کی قسم اس کے ایمان کا جنازہ نکل جائے گا۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے پرہیزگار اللہ والے اور جن کی خلافت خلافت راشدہ سے ملتی جلتی، ہمیشہ آخرت کو یاد کر رونے والے، موت کو یاد کر رونے والے، بڑے اللہ والے، حلال و حرام ایک لمبی ان کی تفصیل ہے، میں جانا نہیں چاہتا، بہرحال بڑے اللہ والے۔ کسی نے پوچھا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ میں اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ میں یہ ہیں تابعی، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں صحابی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام اس لیے لیا کہ یزید کے سلسلے میں اور دیگر امور میں حضرت علی کرم اللہ وجہ سے اختلاف تھا، اور بہت بڑی لڑائی بھی ہوئی اور جنگ بھی ہوئی، اور جنگ کے اندر بہت سارے صحابہ نے جام شہادت نوش کیا۔ تو یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اور عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ، حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا صحابی صحابی ہوتا ہے، اللہ کے نبی کا صحابی صحابی ہوتا ہے، قرآن میں اس کی تعریف ہے، حدیث میں اس کی تعریف ہے، تابعی تابعی ہوتا ہے۔ تم تابعی کو صحابی سے جوڑ رہے ہو، خدا کی عزت و جلالت کی قسم پوری دنیا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے بھر جائے تو وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کرنا دور کی بات ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس گھوڑے پر بیٹھ کر میدان جہاد میں انہوں نے جہاد کیا ہے، اس گھوڑے کی ناک سے جو ریت لگ رہی ہے، گندگی نکل رہی ہے، یا اس کے پیر میں جو دھول لگ رہی ہے، پوری دنیا عمر بن عبدالعزیز کے تقوی سے بھر جائے۔ حضرت امیر معاویہ کا مقابلہ کرنا یہ دور کی بات، میدان جنگ میں جس گھوڑے پر سوار ہوئے اس گھوڑے کی ناک کی ریت اور پیروں کی دھول اور غبار کا مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کوئی صاحب حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے تعلق سے دل میں میل نہ رکھے، گندگی نہ رکھے، غلاظت نہ رکھے، وہ اگر نہ ہوتے قرآن نہ پہنچتا، وہ نہ ہوتے حدیث نہ پہنچتی، وہ نہ ہوتے نماز نہ پہنچتی، وہ نہ ہوتے تو روزہ نہ پہنچتا۔ انہوں نے نبی کی نماز کو دیکھا امت تک پہنچایا، انہوں نے نبی کے روزے کو دیکھا امت تک پہنچایا، انہوں نے نبی کے حج کو دیکھا امت تک پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے نبیوں کے اندر بعض نبیوں کو بعض نبیوں پر فضیلت دی، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، وہ پیغمبر جن پر کتابیں نازل کی گئی اور پیغمبروں کے مقابلے میں ان کا مقام اونچا ہے۔ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ہم نے کسی کو گھٹایا نہیں، لیکن ان نبیوں میں کسی کا مقام کسی سے اونچا کیا۔ جیسے کہ دنوں کے اندر اللہ نے جمعہ کے دن کا مقام اور دنوں کے مقابلے میں بڑھایا، راتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے شب برات شب قدر کا مقام اور راتوں کے مقابلے کے اندر بڑھایا، ایام کے اندر یوم عرفہ کا مقام
اور دلوں کے مقابلے کے اندر بڑھایا. اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تمام سے تمام پاک ہیں, طاہر ہیں, مطہر ہیں, مقدس ہیں, پاکیزہ ہیں. قرآن ان کے تقوی کی شہادت دیتا ہے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جنتی ہونے کی بشارت دیتے ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, حضرات صحابہ کرام نے آپس میں جنگیں کی تو لوگ دل میں کہیں گے کہ ان کو حکومت کی طلب تھی, ان کو عہدے کی طلب تھی, ان کو پیسوں کی طلب تھی, یا اولاد کے خاطر لڑے, یا بچوں کے خاطر لڑے. خدا نہ کرے شیطان اس قسم کا وسوسہ پیدا کرے. تو سورہ فلق, سورہ ناس اور لا حول ولا قوت دعائیں پڑھ کر آپ اپنے ایمان کی خیر بنائیں. اللہ تعالیٰ نے ان صحابہ کرام کے اندر جس وہ صحابہ کرام جن کو موت سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جنت کی بشارت دے دی تاکہ تم جنتی ہو, ان کو اشر مبشرہ کہتے ہیں. اور پھر ان میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرات خلفاء راشدین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ, حضرت علی کرم اللہ وجہ, اللہ نے ان کا مقام ان 10 صحابہ میں بھی اونچا فرمایا. ان 4 صحابہ میں بھی اللہ نے سب سے اونچا مقام حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمایا. دوسرے نمبر پر حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, تیسرے نمبر پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, چوتھے نمبر پر حضرت علی کرم اللہ وجہ کا. تمام صحابہ پاکیزہ ہیں, دھلے دھلائے ہیں, خدا کی خوشنوری پائے ہوئے ہیں, جنت کی سرٹیفکیٹ. لیکن ان میں 10 اور 10 میں 4 خلفاء, اور ان میں خلفاء راشدین کی جو ترتیب ہے اس ترتیب کے حساب سے اللہ نے ان کے مقامات کو, ان کے درجات کو بلند کیا. ان میں تیسرے نمبر پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. کل یعنی 18 ذی الحجہ کو حضرت کی یوم شہادت تھی, کل ہی کا وہ دن تھا کہ اس دن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو شہادت کا جام پلایا اور اللہ تعالیٰ سے انہوں نے ملاقات کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی. عجیب مسلمانوں کی تاریخ ہے, ذی الحجہ اسلامی کیلنڈر کا آخری مہینہ ہے. اس کے اندر ایک طرف قربانی ہے اور دوسری طرف مسلمانوں کے اسلامی کیلنڈر کی ابتدا محرم الحرام سے شروع ہوتی ہے, اور اس کے اندر اللہ نے کربلا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے واقعے کو رکھا ہے. ان دو شہادتوں کے درمیان حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی پیش آ جاتا ہے. ہماری یہ اخلاقی, ایمانی اور اسلامی ذمہ داری ہے, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو جانیں, صحابہ کو جانیں, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جانیں. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ 5ویں نمبر پر ایمان لانے والے صحابی ہیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی کرم اللہ وجہ, یہ 4 ہو گئے. 5ویں نمبر پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کر آئے. دیکھو جاہلیت کے زمانے ہی کے اندر شرافت کے جوہر تھے. ایک آدمی ہدایت سے پہلے بھی اس کے اندر ہدایت کے آثار پائے جاتے ہیں. بڑے شریف النفس تھے, باحیا تھے, اخلاق عمدہ اخلاق والے تھے, عمدہ کردار والے تھے. اس لیے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اسلام کی دعوت پیش کی, چونکہ ان کے اندر وہ کیپیسٹی تھی, آپ کے پاس ایئرٹیل کا فون ہے, آپ جنگل میں سفر کر رہے ہیں, جی ایس این ایل کا ٹاور لگا ہوا ہے, آپ اس ٹاور کو اپنا موبائل بھیج دیں, ٹاور نہیں آ سکتا, آپ کی انکمنگ نہیں ہو سکتی, آپ کی آؤٹ گوئنگ نہیں ہو سکتی. ٹاور اور آپ کے موبائل کے سم کارڈ نیٹورک کے اندر مطابقت ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن تمام کے لیے رکھا. ایک سن کر صدیق بن گیا, ایک سن کر ابو بکر صدیق بن گیا, ایک سن کر ابو جہل بن گیا, ایک سن کر عمر بن گیا, ایک سن کر ابو لہب بن گیا. قرآن ایک تھا, پیغمبر ایک تھا, اللہ کی تعلیم ایک تھی, لیکن دلوں کے اندر کیپیسٹی اور سم کارڈ اور سم کارڈ کا نیٹورکنگ الگ تھا. ان کی طبیعت خباثتوں کی طرف جانے والی تھی, گندگیوں کی طرف جانے والی تھی. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت سخاوت کی طرف تھی, شرم و حیا کی طرف تھی, عمدہ اخلاق کی طرف تھی. چنانچہ
جیسے اسلام کی دعوت پیش کی گئی پہلے ہی مرحلے کے اندر آپ نے ایمان و اسلام کو قبول کر لیا، پانچویں نمبر پر ایمان اسلام کو قبول کیا۔ آپ کا چچا کافر تھا، ایک نمبر کا اسلام مسلمان دشمن تھا، آپ کو تھیلے میں باندھ دیا، آگ کے اندر مرچ ڈال کر تیز دھواں دیا اور کئی دنوں تک ہتھکڑیاں باندھ کر رکھیں۔ لیکن جو ایک مرتبہ حق کو قبول کر لیتا ہے، ایک مرتبہ ایمان کو قبول کر لیتا ہے، ایک مرتبہ کسی کو سچائی پسند آ جاتی ہے، وہ مر جاتا ہے، وہ جان دے دیتا ہے، وہ قربانیاں دے دیتا ہے، وہ اپنے خواہشات کو مٹا دیتا ہے، لیکن حق کے راستے سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹتا۔ جو لوگ علماء کرام کے اندر علماء کرام کے بیانات کو پسند کرتے ہیں، سمجھ میں آ جاتا ہے یہاں حق و باطل کا فیصلہ ہوتا ہے، یہاں صحیح بات کہی جاتی ہے۔ اس سے پہلے مغالطے میں تھے، کبھی اس مسجد میں جا کر منہ مارا، کبھی اس مسجد میں جا کر منہ مارا، کبھی اس مسجد میں جا کر منہ مارا، لیکن بہت تلاش کے بعد ایک عالم ایسا ملا کہ جس کے نیٹ ورکنگ اور اپنے سم کارڈ کے اندر ٹیلی ہو گیا، مطابقت ہو گئی۔ اب اس عالم کے آنے کے باوجود پھر بھی غیروں کی طرف جانا، ناغا کرنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خیر کے مزاج کے اندر ابھی تکمیل نہیں ہوئی۔ یہ وقت دینا نہیں چاہتے، یہ قربانی دینا نہیں چاہتے، یہ منہ مارنا چاہتے ہیں۔ ان کو دنیا پسند ہے، ان کو مال پسند ہے، ان کو دولت پسند ہے، ان کو آخرت کی باتیں پسند نہیں۔ جو آخرت کی باتوں کو، آخرت کے راستے کو ایک مرتبہ اپنا لیتا ہے، وہ ماں کی قربانی دیتا ہے، وہ باپ کی قربانی دیتا ہے، وہ مال کی قربانی دیتا ہے، وہ دولت کی قربانی دیتا ہے، وہ نفس کی قربانی دیتا ہے، وہ جورو کی قربانی دیتا ہے، وہ کاروبار کی قربانی دیتا ہے۔ اسلام قربانی دینے کا نام ہے، اسلام منہ مارنے کا نام نہیں ہے، اسلام خواہشات پر چلنے کا نام نہیں ہے۔ اسلام جانور کاٹ کر اپنی خواہشات کے مطابق رواس کا گوشت، چربی کا گوشت رکھ کر پچھڑے فقیروں کو دینے کا نام نہیں ہے۔ اسلام نام و نمود کے لیے حرام کے پیسوں سے احرام کا کپڑا پہن کر لبیک اللہم لبیک کہنے کا نام نہیں ہے۔ اسلام بڑے بڑے گنبد اور بڑی بڑی مینار اور بڑے بڑے جو ہے خوبصورت عمارتیں تعمیر کر کر سمپتی جتانے کا نام نہیں ہے۔ آج مسجدوں کی کمیٹیوں کے اندر لڑائی ہے نا، میں صدر بن تو، تو صدر بن تو، میں سیکرٹری بن تو، میں خزانچی بن تو، مجھے ممبر کیوں نہیں بنایا۔ یہاں خدا کے گھر میں ممبر رسول پر بیٹھ کر، ممبر رسول پر بیٹھ کر فرشتوں کو گواہ بنا کر میں کہہ رہا ہوں، یہ عہدوں کی لڑائی ہے، یہ شہرت کی لڑائی ہے۔ محلے کے اندر صدر صاحب بولے تو چار آدمی سلام کرتے ہیں، محلے میں سیکرٹری صاحب بولے تو عزت کرتے ہیں۔ تمہیں مسجد کی خدمت کرنا ہے، بہار کے اندر، جھارکھنڈ کے اندر، بنگال کے اندر، اتر پردیش کے اندر ایسی ایسی مسجدیں ہیں جو چراغ کے لیے تڑپ رہی ہیں، ایسی ایسی مسجدیں ہیں جو روشنی کے لیے تڑپ رہی ہیں۔ خدمت تمہیں کرنا ہے، تم عہدے کے پجاری نہیں ہو، تم صدر بننا نہیں چاہتے ہو، اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، جنت میں محل بنانا چاہتے ہو۔ آؤ میں ایسی مسجدوں کا پتہ بتاتا ہوں، آؤ میں ایسے مدرسوں کا پتہ بتاتا ہوں کہ خدا بھی راضی ہو جائے گا، جنت میں تمہارا محل بھی بن جائے۔ کوٹوں کے اندر کمیٹیوں کی لڑائیاں چل رہی ہیں، ہر تین چار مہینے کے اندر مسجد کے اندر فائٹنگ ہو رہی ہے، گلی کوچوں کے اندر کیرلا کے سیلاب کے لیے فنڈ اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ صاحب وہاں کے لیے کپڑا دو، دان دو، حرامی کہیں کا اس کے گھرانے کے اندر کوئی بیجا ایڑا کر رہی ہے، کوئی یتیم ایڑیاں رگڑ رہا ہے، کوئی مریض دوا کے لیے جان کنی کے عالم میں ہے۔ کیونکہ وہاں شہرت نہیں ہوتی، وہاں ریاکاری نہیں ہوتی، یہاں آئی ڈی کارڈ گلے میں لٹکا کر گلی کوچوں کے اندر بھیک مانگنے کے اندر شان پتی چھٹتی ہے کہ صاحب یہ کتنا خیر خائن، ارے حرام الدہر، تیرے خاندان کے اندر، تیرے گھرانے کے اندر کتنے یتیم ہیں، کتنے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کیرلا والوں کی مدد کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، یہ دوسرا مسئلہ۔ تمہیں مدد کرنے کی اتنی خواہش تھی، تمہارے محلے میں کتنی عورتیں دن بیا ہی بیٹھی ہوئی ہیں، جہیز نہ ہونے کی وجہ سے ان کے ہاتھ پیلے ہونے سے رہ گئے ہیں۔ کتنے فاطمہ نام، رقیہ نام کی لڑکیاں کالا کپڑا پہن کر، کالا نقاب پہن کر اپنی عزت کا سودا کر رہی ہیں، اپنی عزت کا سودا کر رہی ہیں۔ یہاں بیت المال کا صدر بن کر تیری گردن اونچی ہوتی ہے، یہاں مسجد کا صدر بن کر تیری گردن سور کی طرح پھونکتی ہے۔ یہاں کون دیکھتا ہے کہ ان غریبوں کی مدد کی جائے، ان غریبوں کی شادی کی جائے۔ فتنہ کرا دیا، دوسرے دن اخبار کے اندر فوٹو،
جلال مسجد میں، سٹی کی جامع مسجد میں ہر مہینے کے اندر غریبوں کی شادی کی جاتی ہے، مسجد کے اندر دو جگہ مائک کے پاس ہو رہے ہو، مجلس کے اندر دلہا مت ہے نظر ہوتا ہے، میں دلہا ہوں فرض کیجیے تب مجھے دیکھیں گے، کوئی کروڑ پتی آ جائے، ارب پتی آ جائے، کھرب پتی آ جائے، اس لیے کہ اس محفل کا دلہا دلہا ہوتا ہے، کون دلہا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ رحم کا معاملہ کرے، کرم کا معاملہ کرے، آج جمعہ کو جمعہ کی نماز کے بعد سات غریب دلہاؤں کا نکاح کیا گیا، سات دلہنوں کا نکاح کیا گیا، وہ چاہتا ہے، وہ بھی عزت چاہتا ہے، وہ بھی غیرت چاہتا ہے، لیکن اس کی غیرت کا جنازہ نکال کر، اس کی عزت کا خمیاز جنازہ نکال کر دوسرے دن اخبار کے اندر فوٹو، جامع مسجد کے امام صاحب، بلال مسجد کے امام صاحب، کھلا مسجد کے امام صاحب کھڑے ہو کر ان دلہاؤں کو، بعض محفلوں کے اندر دلہنوں کی فوٹو ہوتی ہیں، تیری ماں اگر اس جگہ ہوتی، تیری بیٹی اس جگہ ہوتی، تیری بہن اس جگہ ہوتی، اور اخبار کے اندر یہ اعلان آتا کہ تیری بیٹی کا نکاح جامع مسجد کے اندر فنڈ سے کیا گیا، بھیک مانگ کر کیا گیا، تیرے دل پر کیا بیتے گی؟ مذاق کیا جا رہا ہے، ٹھٹا کیا جا رہا ہے، دین کا ٹھٹا کیا جا رہا ہے، اسلام قربانیوں کا نام ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طریقے سے قربانی دی، مال کی، جان کی، عزت کی، آبرو کی، یہ سبق آپ کی قربانی کے اندر ملتا ہے، ایسا نہیں اپنی عزت بھی برقرار رہے اور دین بھی اپنی جگہ برقرار رہے، اپنی جورو بھی برقرار رہے اور دین بھی اپنی جگہ برقرار رہے، بچے اور جورو کی غلامی بھی اپنی جگہ برقرار رہے اور نمازی بھی، نہیں یہ نہیں ہو سکتا، جنت اور جہنم مل نہیں سکتے، حق و باطل مل نہیں سکتے، ابو بکر ابو جہل مل نہیں سکتے، داڑھی منڈا داڑھی والا ایک نہیں ہو سکتا، نمازی بے نمازی ایک نہیں ہو سکتا، متقی اور غیر متقی ایک نہیں ہو سکتا، یہ کیسے ہو جائے گا کہ جو گلاس میں پانی پی رہے ہو اس میں پیشاب بھی ڈال کر پی رہے ہو، ٹی وی بھی اپنی جگہ صحیح ہے، موبائل کے اندر سیکس کی فلمیں بھی اپنی جگہ صحیح ہیں، ماں باپ کی نافرمانی بھی اپنی جگہ صحیح ہے، جورو کی غلامی بھی اپنی جگہ صحیح ہے، اور پہلی سب کے اندر منڈیاں بیٹھ کر منڈیاں جھٹکنا، واہ مولانا صاحب کیا بولے، یہ بھی اپنی جگہ صحیح ہے، یہ منافقت ہے، منافقت جس کو قرآن نے کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے کے اندر جائیں گے، نماز کے ذریعے سے، عہدوں کے ذریعے سے، سخاوت کے ذریعے سے، اخبار میں فوٹو کے ذریعے سے، پہلے کہتے تھے کہ نیکی کر دریا میں ڈال، اب نیکی کر کر اخباروں میں اچھال، غریب کا مذاق اڑا رہا ہے، ختنا شدہ بچوں کی فوٹو لال لنگی پہنا کر اخبار میں دے رہا ہے، سب یہ حالت تیرے اوپر آ جائے، وہ کیرلا کے اندر عذاب لانے والا، وہ جھارکھنڈ کے اندر عذاب لانے والا، وہ اتر پردیش کے اندر عذاب لانے والا، وہ اللہ تیرے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، تجھے امیر سے غریب نہیں بنا سکتا، تجھے بھیک منگا نہیں بنا سکتا، جا عبرت کی نگاہ سے دیکھ کہ کل جو لوگ دوسروں کو دیا کرتے تھے گناہوں کی پکڑ میں آ کر آج وہ بھیک مانگنے والے ہو گئے، ان کا گھر پانی میں مل کر چلا گیا، ان کی فصلیں تباہ ہو گئی، ان کی دولت تباہ ہو گئی، ان کی عزت ملیا میٹ ہو گئی، کل پیٹ صاف کہہ کر سارے محلے کے سارے گاؤں کے لوگ جس کے سامنے ہاتھ جوڑا کرتے تھے، جس کی عزت کیا کرتے تھے، جسے پھول کی مالا پہنایا کرتے تھے، آج وہ سیٹ صاف بھیک منگوں کے ریلیف کیمپ کے اندر بھیک مانگ کر وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ وہ شرم و حیا کے جوہر تھے، وہ اخلاق کے جوہر تھے، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آدمی جب کسی کو اپنی بیٹی دیتا ہے پرکھتا نہیں پرکھتا، کائنات کے اندر نبی کی بیٹیوں سے بڑھ کر کوئی قیمتی بیٹی ہے؟ نبی کی بیٹیوں صاحبزادیوں سے بڑھ کر کوئی شہزادی ہے؟ اخلاق میں، کردار میں، شرم میں، حیا میں، خوبصورتی میں، حسن میں، خاندان کی بلندگی میں، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی لقت جگر نور نظر ہیں، آپ تو جانتے ہیں آج کے نوجوان کو کرکٹ کے ریکارڈ کا پتہ ہے، بلکہ یہ بھی پتہ ہے گیارہویں کے بعد بارہواں، بارہواں زخمی ہو جائے تو تیرہواں کتا،
کون بیٹنگ کرنے والا ہے، کون بولنگ کرنے والا ہے، کس حرام دعوے کے نسخے سے، کس حرامی رنڈی سے کون سی بچی پیدا ہوئی، کس کا کس سے چل رہا ہے، کس کا معاشقہ کس سے چل رہا ہے، کون ٹاپ ون ہیرو ہے، کون ٹاپ ون ہیروئن ہے، آج اس کو پتا رہی کہ نبی کی صاحبزادیاں کتنی ہیں، آج اس کو پتا رہی نبی کے صاحبزادے کتنے ہیں، آج اس کو پتا نہیں سیدنا عثمان خلیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے، آج نام بھی لیا جاتا ہے کہ آج کا دن تمہارا لڑکا پیدا ہوا، آج کے دن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، عثمان نام رکھ لو، کہتا ہے کوئی اور اچھا لیٹسٹ نام دے دو، بگم میں کام کرنے والے ہجڑوں کے نام پسند ہیں، شرابیوں کے نام پسند ہیں، جانیوں کے نام پسند ہیں، چار صاحبزادیاں تھیں، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت زینب، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمالات، ان کے شرم و حیا کے جوہر، ان کی ثقافت کے کارنامے اتنے پسند آئے، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کر دیا، غزوہ بدر کے موقع پر تمام صحابہ کرام بدر کے میدان کے اندر شریک تھے، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت بہت زیادہ ناساز ہو گئی، اسی لیے میں کہتا ہوں بیٹیوں سے پیار ایک حد تک کرو، اولاد سے پیار ایک حد تک کرو، غلامی کی حد تک نہ کرو کہ ان کا سر کا درد تمہارے سر کا درد ہو جائے، ان کا بخار تمہاری بخار ہو جائے، ان کی وجہ سے اسلام کی قربانی دو، دین کی قربانی دو، اسلام کا پہلا معرکہ ہے اور یوم الفرقان ہے، حق و باطل کا معرکہ ہے، آسمان سے فرشتے نازل ہو رہے ہیں، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہیں، بیٹی کی محبت کی غلامی اگر خدا نہ کرے مبتلا ہوتے علیہ اللہ، ہم کہہ بھی نہیں سکتے وہ الفاظ، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر کو کہتے جاؤ مورچہ سنبھال لو، عمر تم مورچہ سنبھال لو، میری بیٹی کی طبیعت صحیح نہیں ہے اور شریعت اس عذر کو مان رہی ہے، بیٹی کو اللہ کے حوالے کر دیا، اور خود حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ تم خامین ہو، اپنی بیوی کی نگہداشت کرو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ میدان بدر کے اندر حاضری نہ دے سکے، اپنی بیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نور نظر لگ کے جگر شہزادی کائنات کی آخرت کی جنت کی وہ اس کی نگہبانی کرنے لگے، فتح یابی کے ساتھ جب لشکر لوٹا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو چکا تھا، آپ کا دفن کر دیا گیا تھا، اولاد کی ناجائز محبت ہوتی وہ ناجائز محبت دین کے کاموں سے روکتی ہے، بیٹے نے کہا موبائل دلانے کے لیے، بیٹی نے کہا موبائل دلانے کے لیے، اولاد نے کہا کلر ٹی وی لانے کے لیے، اولاد نے کہا انٹرنیٹ کنیکشن لینے کے لیے، راتوں رات بیٹھ کر بیٹی کس سے چیٹنگ کر رہی ہے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے کہ باپ اپنی بیٹی کی نگہداشت کرے، کس کو مس کال دے رہی ہے، کس کو یہ سمس کر رہی ہے، کس کو میل کر رہی ہے، کیا ضرورت ہے کہ گھر کی چار دیواری کی شہزادی غیر محرموں سے بات کرے، غیر محرموں سے گفتگو کرے، غیر محرموں سے چیٹنگ کرے، اولاد کی محبت کے اندر اتنا دیوانے، آج باپ کہتا ہے حضرت دیکھو کتنی چھوٹی بچی گیلری میں سے برابر جو ہے اپنی ماں کی فوٹو نکالتی ہے، اپنے باپ کی فوٹو نکالتی ہے، کمینے تجھے یہ تعریف کرنا چاہیے تھا، میری چھوٹی بچی کندھے طیبہ پڑتی ہے، آقا کا نام لیتی ہے، آقا کے بچوں کا نام لیتی ہے، نبی کا حسب و نسب بیان کرتی ہے، قل ھو اللہ کا سورہ بیان کرتی ہے، ثنا بیان کرتی ہے، موبائل اس چمار کا بچہ بھی استعمال کر لیتا ہے، موبائلیا ایک بیماری عام ہو چکی ہے، کیا بوڑھا، کیا نوجوان، کیا نمازی، کیا بے نمازی، اس کے اندر اپنی زندگیاں تباہ کر رہے ہیں، قرآن نے کہا والذین هم عن اللغو معرضون قد افلح المؤمنون، مومن وہ کامیاب ہوئے، یہ اور یہ بھی جو لغو کاموں سے اعراض کرتے ہیں بچے ہیں، کیا ملا بھی
وہ کوئی ہنس رہا ہے, کوئی رو رہا ہے, کوئی بندر کی طرح گھاٹ پر چل رہا ہے, کوئی سائیکل پانی میں چلا رہا ہے, یہ کھسکا کر بچوں سے خوش ہو رہا ہے اور ان کے ڈانس سے خوش ہو رہا ہے, ان کے ناچ گانے سے خوش ہو رہا ہے, ان کے ہندی اور گانوں کے بول سے خوش ہو رہا ہے. یہ غلام ہے غلام, قیامت کے دن یہ بچے جب جہنم میں جائیں گے تو حاجی کا حاجی رہ جائے گا, حاجی کا پاجی رہ جائے گا, نمازی کا بے نمازی رہ جائے گا. اللہ تعالیٰ سے یہ بچے کہیں گے انا اتانا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا, اللہ اگر آج ہم جہنم میں جا رہے ہیں, آج ہمارے چہرے پر سنت نہیں ہے, اللہ اگر آج ہم تنگ چولی پہننے والیاں بنے, ہم تنگ چست یونیفارم پہننے والیاں بنے, ہم جب گلی میں چلتے تھے گلی کے زانی کتے شہوت کی نگاہ سے ہمیں دیکھا کرتے تھے, اللہ قصور میرے شوہر کا ہے, قصور میرے بھائی کا ہے, قصور میرے باپ کا اور دادا کا ہے, ربنا آتی ہی من العذاب, آج تجھے حج بتا کر, داڑھی بتا کر, تہجد بتا کر, اشراق بتا کر, عزاوین بتا کر, مسجد کا صدر سیکرٹری بتا کر, بیت المال کا ذمہ دار بتا کر اور وقف بورڈ کا ذمہ دار بتا کر یہ جنت کی بھیک مانگ رہے ہیں, خدا ان کو جنت تو دینا دور کی بات. ربنا آتیہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, جس اولاد کو موبائل دلایا, جس اولاد کو کانوینٹ میں جو ہے تعلیم دلائی, جس اولاد کو انگریزی تعلیم دلا کر اس کی تربیت نہیں کی, یہ اولاد قیامت کے دن ماں باپ کے حق میں اللہ سے کہے گی ہمیں ایک عذاب دے رہا ہو, اللہ ان کو دگنا عذاب دے. اور مر اور بیٹی کا شکرانہ 10 لاکھ کے ہوائی محل کے اندر کرنا, اسٹیڈیم کے اندر کرنا, بفے سسٹم میں کرنا, کل قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کر تیرے منہ پر تھوک کر تجھے جہنم رسید نہ کرے گی, خدا کی قسم میرا دامن پکڑ لینا, قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شان یغنیه, نہ باپ کام آئے گا, نہ ماں کام آئے گی, نہ اولاد کام آئے گی, ہر ایک کو نفسی نفسی کی پڑی ہوگی. کیوں اولاد کے خاطر آخرت برباد کر رہا ہے؟ کیوں اولاد کے خاطر اپنی قبر کی زندگی برباد کر رہا ہے؟ کیوں اولاد کے خاطر پل صراط پر کٹ کر گر رہا ہے؟ کیوں اولاد کے خاطر جہنم کا لہو کھینچ پی رہا ہے؟ یہ اولاد کو جنتی بنا, جنت کے راستے پر چلا, غلامی ہوتی اور ضرورت سے زیادہ پیار ہوتا باپ رک جاتا, باپ رکا نہیں, کہا کہ عثمان تم دیکھ لو, تم کھا لو, انتقال ہو گیا تب بھی کوئی بات نہیں, اس لیے کہ الہ کلمت اللہ اور یوم الفرقان اور جنگ بدر کا مسئلہ تھا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی دوسری صاحبزادی تھی, شہزادی تھی, ان سے آپ کا نکاح کیا اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اگر 100 بیٹیاں ہوتی 100 کی 100 بیٹیاں عثمان غنی کے نکاح میں دے دیتا. عثمان کتنا خوش نصیب ہے تو, کتنا نصیبوں والا ہے. اسی لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ذی النورین ہے. سکس کا ریکارڈ کس کے پاس ہے, فور کا ریکارڈ کس کے پاس ہے, سینچری کا ریکارڈ کس کے پاس ہے, کیچ لینے کا ریکارڈ, خدا کی قسم یہ کتے حرام زادے تجھے جہنم میں پکڑ کر لے جائیں گے. میرے سیدنا عثمان غنی سے محبت کرے گا, میرے آقا سے محبت کرے گا, میرے صحابہ سے محبت کرے گا, میرے صدیق و فاروق سے محبت کرے گا, میرے علماء سے محبت کرے گا, میرے اقطاب ابدال سے محبت کرے گا, پیران پیر سے محبت کرے گا, خواجہ میری سے محبت کرے گا اور فرید الدین گنج شکر سے محبت کرے گا, حسین احمد مدنی سے محبت کرے گا اور حسین نانوتوی سے محبت کرے گا, اشرف علی خانی سے محبت کرے گا, شاہ محمد الیاس سے محبت کرے گا, رضوان اللہ تعالیٰ علیہ رحمہم اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المرء ما من احبا, دنیا میں جو آدمی جس سے محبت کرتا تھا قیامت کے دن اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا.
یہ کرکٹ پلیئر خود جہنم میں جائیں گے تجھے جہنم میں لے جائیں گے, یہ فٹ بال پلیئر خود جہنم کا ایندھن بنیں گے تجھے جہنم کا ایندھن بنائیں گے, تجھے داڑھی مڈا کر کچھ ملنے والا نہیں, تجھے دنیا کی پوجا کر کر دولت کی پوجا کر کر سیاسی کتا بن کر اور سیاسی کتوں کے چمچوں کے پیچھے زندہ باد مردہ باد کا نعرہ لگا کر کچھ ملنے والا نہیں, مسجد کے استنجا خانے میں پیشاب کا ڈھیلا بھی بنا دے گا شاید یہ ڈھیلا تیرے عذاب قبر کے دور کرنے کا ذریعہ بن جائے گا, مسجد میں ایک جالا بھی نکال دے گا, مسجد کے امام کی خدمت کرے گا, مؤذن کی خدمت کرے گا, کل تیرا جنازہ جائے گا تیرے جنازے کو دیکھ کر کہیں گے اللہ ایک بھوک کے وقت اس نے میری کھانا کھلایا تھا اور ننگا تھا کپڑا پہنایا تھا, مجبوری میں مدد کی تھی, اللہ اس کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ جوہر پسند آئے, فرمایا سو بیٹیاں ہوتی تو بھی دے دیتا, اور یہ وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے دونوں ہجرتیں کی, پہلی بیوی کے ساتھ حبشہ بھی کی اور مدینہ طیبہ بھی کی. مدینہ طیبہ آئے عموماً اکثر کنوؤں کا پانی بوڑیوں کا بور ویل کا پانی کھارا تھا, وہ پی کر صحابہ کرام جو مہاجر تھے وہ ذرا سا بیمار ہونے لگے. ایک کنواں تھا جس کا نام بیر روما تھا, اس کا پانی میٹھا تھا, لیکن ایک مشکیزہ پانی آپ نے دیہاتوں کے اندر دیکھا ہوگا کہ جانور کے چمڑے کو دباوت دے کر اس میں پانی دلی کی جامع مسجد کے سیڑھیوں میں اور یو پی کے دیہاتوں کے اندر آج بھی وہ منظر دکھائی دیتا ہے. دس مد یعنی سمجھو کہ 100 کلو کے برابر یا 50 کلو کے برابر وہ کھجور لے کر یا غلہ لے کر وہ ایک مشکیزہ پانی دیا کرتا تھا, اور یہاں صحابہ کرام بیمار ہو رہے تھے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون دیر روما کو خریدے گا اس کے بدلے کے اندر میں جنت کے باغیچے کا اور جنت کے کنویں کا اور جنت کی نہر کا وعدہ کرتا ہوں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, وہ یہودی تھا دیر روما, روما ایک کنواں تھا آج بھی ہے, جو حجاج کرام مدینہ طیبہ جاتے ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ آج بھی ہے, وہ دیر روما آج بھی ہے. 1400 سال سے کتنے کنویں آئے سوکھ گئے, کتنے بورویل آئے سوکھ گئے, کتنے تالاب ندیاں آئی سوکھ گئی, اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سخاوت کے سرچشمے کو آج بھی زندہ رکھا ہے. 1400 سال سے وہ کھیتوں کو سیراب کر رہا ہے, وہ انسانوں کو میٹھا پانی دے رہا ہے. یہودی نے کہا پورا نہیں دوں گا آدھا دوں گا, ایک دن تم مسلمان استعمال کرو گے اور دوسرے دن ہم جو ہے یہودی استعمال کریں گے. سودا منظور ہو گیا, مسلمان پہلے ہی دن دوسرے دن کا پانی ساتھ رکھ لیتے تھے, یہودی مجبور ہو گیا کہا کہ دوسرے دن کا بھی حصہ تم خرید لو. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکمل کنویں کو خرید لیا, اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی آج تک وہ کنواں جاری ہے ساری ہے, اور وہاں حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو باغ ہے جو پراپرٹی ہے اس کو اس سے سیراب کیا جاتا ہے. کیونکہ حجاج کرام جا کر غلط ثلط کام کرتے ہیں, کوئی طواف کرنے لگتا ہے, کوئی تاغا باندھنے لگتا ہے, کوئی تالا باندھنے لگتا ہے, کوئی سجدہ کرنے لگتا ہے, کوئی چما چانٹی کرنے لگتا ہے. عرب حکومت توحید کے معاملے کے اندر وہابی عقیدے کی ہے, بہت متشدد ہے, شرک اور بدعت کو بالکل پسند نہیں کرتی. شروع میں جو لوگ حج بیت اللہ کے لیے گئے مدینہ طیبہ کو گئے وہ براہ راست زمزم کے کنویں کے قریب وہ اپنے ہاتھ سے پانی سینک کر کیا کرتے تھے, غسل کیا کرتے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کنویں کے پاس جایا کرتے تھے, جب غلط کام ہونے لگے تو اس پر باڑھ لگا دی, حاجیوں کو دور ہی سے اس کی زیارت کرائی جاتی ہے. 1400 سال گزرنے کے باوجود آج بھی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر جو الیکٹرک میٹر لیا گیا وہ انہی کے نام پر ہے. جب الیکٹرک میٹر آیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر پیمنٹ کیا جاتا ہے, اور ان باغوں کی آمدنی سے پوری دنیا کے غریب علاقوں میں مساجد کی تعمیر کی جاتی ہے, یتیم خانوں کی تعمیر کی جاتی ہے, جو غریب اور
فلسطین کے اور برما کے اور بنگلہ دیش کے غریب علاقوں کے لوگ ہیں، اس فنڈ سے 100-200 اس علاقے کے لوگوں کو حج بیت اللہ کے لیے بلایا جاتا ہے، اور جو حجاج کرام اپنے خرچے سے مدینہ طیبہ جاتے ہیں اور رکنے کے لیے ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پراپرٹی ہے، اس کے اندر فی سبیل اللہ وہاں کے اوقاف کے اندر اپلیکیشن درخواست دی جائے تو حجاج کرام کو وہاں بھی رکھا جاتا ہے. اللہ نے ان کی ثقافت کو ایسا قبول کیا کہ آج تک مساجد تعمیر ہو رہے ہیں، آج تک ان کا کھجور حجاج کرام کے اندر بٹ رہا ہے، آج بھی حجاج کرام مسافر ان کے ہوٹلوں کے اندر قیام کر رہے ہیں، آج بھی ان کے نام کا الیکٹریسٹی کا بل ان کے نام سے پیمنٹ کیا جا رہا ہے. یہ وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے یہ سودا کیا کہ جنت میں مجھے پانی کی نہر ملے اور یہاں پر خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ ہجرت کر کر آئے اور ریاض الجنہ مسجد تھی، مسلمانوں کی تعداد بڑی، مسلمانوں کا کیپٹل سٹی تھا، مسلمانوں کا دارالحکومت تھا، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پائے تخت تھا، یہاں فیصلے بھی کیا جاتے تھے، یہاں سزائیں بھی دی جاتی تھی، یہاں صفا کا مدرسہ بھی تھا، یہاں نوجوانوں کی تربیت بھی تھی، یہاں خواتین کی تربیت تھی، یہاں اصلاحی بیانات بھی ہوتے تھے. ایسا نہیں کہ اذان پر مسجد کھلی اور جو ہے واجب الفطر پر مسجد بند ہو گئی. مسجد مسلمانوں کا دارالحکومت ہے، مسجد پائے تخت ہے، مسجد کے اندر مدرسہ، مسجد کے اندر اسکول، مسجد کے اندر دارالقضا، مسجد کے اندر عدل و انصاف، مسجد کے اندر انصاف اور فیصلے پنچایت کے، مسجد کے اندر امداد، مسجد کے اندر خواتین کی اصلاح، مسجد کے اندر حالات حاضرہ پر غور و فکر کرنا کہ حکومت کا رخ کس طرف جا رہا ہے، عالم کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے، مسجد کے اندر بیٹھ کر غور و فکر کرنا، ضرورت پڑنے پر ان کی مدد کرنا، ضرورت پڑنے پر جو ہے دعائیں کرنا اور ظالموں کے حق میں دعا کرنا. لیکن آج مسجد کا مقصد ایک ریاکاری کے لیے ہو گیا، ایک نام و نمود کے لیے ہو گیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا مسجد کی جگہ تنگ ہو رہی ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ کہا، آپ نے بغیر پوچھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پر آج بھی ایک احاطہ ہے مسجد کے داخلی جانب اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پتھر نام لکھ کر کندہ ہے. یہ وہ علاقہ ہے جس علاقے کو خرید کر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد کے ساتھ ملایا، ایک طرف دیر روما کو لیا، ایک طرف مسجد کی توسیع کی. دور دراز سے قافلے آتے تھے گھوڑوں پر بیٹھ کر، خچروں پر بیٹھ کر، اونٹوں پر بیٹھ کر، جیسے آج پارکنگ کا مسئلہ تھا اس زمانے کے اندر ان گھوڑوں کو، خچروں کو، اونٹوں کو رکانے کے لیے ایک پارکنگ کی ضرورت تھی. آج جو جنت البقیع ہے، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس کے اندر موجود تھے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دور دراز سے مسافر آتے ہیں، ان جانوروں کی پارکنگ کا مسئلہ ہے. تو کہا، پوچھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہاں جگہ لی جائے، اشارہ کیا. پھر اس کے بعد آئے اور حضرت اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو جگہ پسند کی کیا ہم وہ آپ اس سے راضی ہیں؟ کہا کہ اے عثمان، ہم اس سے راضی ہیں. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ راضی ہیں تو میں سودا کر کے آ گیا ہوں، لوگ کے ڈاکومنٹ آپ کے قدم اثر پر رکھ رہا ہوں. آج بقیع کے اندر جو تسکین ہو رہی ہے، بقیع کے اندر جو دعائیں پڑھی جا رہی ہیں، بقیع کے اندر جو صحابہ کرام ہیں، بقیع کے اندر نبی کی جو ازواج مطہرات ہیں، بقیع کے اندر جو جنت کے قسمیں ہیں، بقیع کے اندر نبی کی صاحبزادیاں ہیں، یہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی ہوئی زمین ہے. اور جب قیصر روم اسلام مسلمانوں کے خلاف حملہ آور ہوا، یہاں 30,000 کی تعداد تھی اور وہاں 30,00,000 کی تعداد تھی، اور بڑی تنگدستی کی حالت تھی. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام چندے کا اعلان کیا، آج ہمارا مزاج کیا ہے، بیوی کا بیٹی کا جہیز بچا کر، بیٹے کا ایڈمیشن بچا کر، بیت الخلا کا جو ہے پتھر بنا کر، مزاج بچا کر، ماربل بچا کر، ٹائلز بچا کر، پیشاب کرنے کے چیزیں جہاں پر لگتے ہیں، پاغانے کے ذرات جہاں لگتے ہیں،
چالیس چالیس ہزار کا بیسن لے کر جو بچتا ہے وہ بھی سوچ سمجھ کر گن گن کر ہاتھ میلے کر کر مسجد کے لیے، غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے، بیواؤں کے لیے، مسکینوں کے لیے دل تنگ کر کر اللہ کے راستے میں دیتا ہے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام ٹاٹ پہن کر آئے تھے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان کا نام آج دوسرا بھی لیتا ہے، منافق بھی لیتا ہے، یہودی بھی لیتا ہے، عیسائی بھی لیتا ہے، کافر بھی لیتا ہے، مشرک بھی لیتا ہے، لیکن مسلمان وہ ہے جو نبی کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دے، اپنے مال کی قربانی دے دے، اپنے خواہشات کی قربانی دے دے، اپنی دولت کی قربانی دے دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غزوے کے موقع پر دیکھا، اس کو اسرا کا غزوہ اسرا بھی کہا جاتا ہے، کہ تندرستی کا جو ہے غزوہ ہے، پیسہ نہیں، روپیہ نہیں، فائنانشیل پرابلم۔ وہیں پر حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمپٹیشن ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا آج میں ابوبکر صدیق سے آگے بڑھ جاؤں گا، مال زیادہ بھی تھا پر میں اس واقعے میں جانا نہیں چاہتا، میرے پاس وقت کم ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام ٹاٹ کا جوڑا پہن کر آئے، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جبرائیل شاہانہ لباس، جنتی لباس، فرشتوں کا لباس، سید الملائکہ کا لباس پہن کر تم آیا کرتے تھے، آج دنیا کا ٹاٹ پہن کر آئے ہو، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لباس آپ، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آپ نے اللہ کے راستے میں دینے کی بات کی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کچھ لا کر آپ کے قدموں میں نشاور کر دیا، جسم پر لباس تھا، کہا کہ یہ لباس بھی اس وقت میرے جسم میں رہنے کے لائق نہیں۔ ٹاٹ جو پیروں تلے روندا جاتا ہے، وہ ٹاٹ جس کو زمین صاف کیا جاتا ہے، اس کو دھل کر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو سی کر جسم کو ڈھانک لیا اور اپنے جسم کے کپڑے بھی اللہ کے راستے کے اندر دے دیے۔ جبرائیل امین نے کہا آپ صدیق کی ادا اللہ کو اتنی پسند آئی، اللہ نے کہا کہ جبرائیل صدیق کو میرا سلام پہنچانا، ان کا لباس پہن کر تو دلوا لے جانا۔ یہ ہوتی ہے سخاوت۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مرحلے میں انسٹالمنٹ میں 100 اونٹ، دوسرے میں 200، تیسرے میں 300، تقریباً 500 سے 1000 تک کے اونٹ آپ نے دیے، کئی ہزار آپ نے دینار و درہم دیے، کئی گھوڑے دیے، آدھے فوجیوں کا، 1500 فوجیوں کا سر کے بال سے لے کر پیر کے ساتھ جوتے تک خرچے کو برداشت کیا۔ اشرفیاں بھی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، دولت والو یہ دولت دھری کی دھری رہ جائے گی، اس دولت کی پوجا میں لگو گے، اس دولت کی نمائش میں لگو گے، اس دولت سے ولیمے میں ریاکاری کرو گے، اس دولت سے آپ نکاح کی دعوت میں ریاکاری کرو گے، اس دولت سے گھر کی ٹھنڈک اور برتھ ڈے اور بیوی کی شادی کی سالگرہ کے موقع پر ریاکاری کرو گے۔ خدا کی قسم، ویل لکل ہمزت لمزہ الذی جمع مالا وعددہ، قرآن کہتا ہے تیرے لیے تباہی، تیرے لیے بربادی، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، قرآن کہتا ہے یہ مال کی محبت قبر کی مٹی کے چاٹنے تک سب سے دور ہونے کی نہیں۔ مال اللہ کے راستے میں ہو خرچ ہو، مال بیواؤں کے لیے خرچ ہو، علماء کے لیے خرچ ہو، مدرسے کے سب کچھ دے دیا۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دینار و درہم دیے، اشرفیاں دی، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے، ہاتھ کے اندر ایسے اشرفیاں ہوا میں اڑا رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں، اللہ کے نبی کو خوش کر دیا اللہ کے راستے میں دے کر۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عثمان نے آج وہ کام کیا ہے کہ مرتے دم تک کوئی کام اس کو جہنم میں نہیں پہنچا سکتا، اب وہ جنتی ہو ہی گیا۔ جب کنواں خریدنے کا نمبر آیا، مسجد خریدنے کا نمبر آیا، اللہ کے راستے میں دینے کا نمبر آیا، یہی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ سن 6 ہجری کے اندر جب عمرے کے ارادے سے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو لے کر گئے، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اس لائق تھے کہ ان کو امبیسیڈر اور نمائندہ بنا کر مکہ مکرمہ بھیجا جائے۔ وہاں کے لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی کہ یہ لوگ مدینہ طیبہ میں اسٹڈی کر کے تیار ہو کے ہتھیار لے کے جنگ کرنے آ رہے ہیں، صلح صفائی کے لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نمائندہ بنا کر بھیجا گیا، اور یہ لوگ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تقریباً 1400 صحابہ ایک جگہ پر ڈیرا کر لیا،
اللہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے, وہاں کے کافر مشرک بھی آپ کا احترام, آپ کی عزت کیا کرتے تھے. کہا کہ آپ چاہو تو طواف کر لو, آپ چاہو تو عمرہ کر لو, آپ چاہو تو خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر دو رکعت نفل پڑھ لو. محبت عبادت کرنے کا نام نہیں ہے, عبادت وہ کوے کے ٹھونگ مارنے کا نام نہیں ہے, عبادت مرضی کے مطابق جانور خرید کر مرضی کا گوشت رکھ کر اور مرضی کے مطابق غریبوں کو بانٹنے کا نام نہیں ہے, عبادت شریعت کے نام پر مر مٹنے کا نام ہے. عبادت جب وہ کہا کہ تم عرفہ کے اندر وقوف کرو لیکن خبردار غروب آفتاب کے بعد نماز نہ پڑھو, تو نماز نہ پڑھنا عبادت ہے. عبادت یہ کہا کہ مغرب کی نماز قضا کرو, اب قضا کرنا عبادت ہے. عام دنوں کے اندر دو نماز جمع کرنا اچھی بات نہیں, لیکن مزدلفہ کے اندر مغرب اور عشاء کو جمع کر کے پڑھنا عبادت کہا, کہا کہ اب عبادت ہے. عبادت یہ نہیں کہ صاحب اپنی مرضیات اپنی خواہشات کے نام چلا جا رہا ہے. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عمرہ کر سکتے تھے, طواف کر سکتے, فرمایا کہ میرے آقا کے بغیر, میرے محبوب کے بغیر میں کعبے کا چکر بھی نہیں لگاؤں گا. مجھے جس مقصد کے لیے بھیجا گیا, صلح صفائی کے لیے, اگریمنٹ کے لیے اور کمپرومائز کے لیے, وہ کام کروں گا. اب اس کے سامنے عمرہ آ جائے, حج آ جائے, صحیح آ جائے, طواف, میں اس کو کرنے کے لیے تیار. اتنے میں یہ جو سوشل میڈیا ہے, جو بری بری خبریں پھیلاتا ہے, یہ آج کا نہیں ہے, یہ 1400 سال پہلے سے چلا آ رہا ہے. چنانچہ اس زمانے کے اندر بھی یہ سوشل میڈیا تھا, لیکن وہ شیطان براہ راست کسی بزرگ کی شکل بنا کر, کسی بڑے کی شکل بنا کر, کسی عقل مند کی شکل بنا کر قوموں کے اندر فتنے ڈالا کرتا تھا. وہاں صحابہ کرام کے اندر یہ خبر پھیلا دی گئی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا گیا, شہید کر دیا گیا, آپ کا وصال مبارک ہو گیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کیا ہے, مرتبہ کیا ہے, نبی کی نگاہ کے اندر آپ کی عزت کیا ہے, ایک مسلمان کا خون کتنا قیمتی ہے, گاجر مولی کی طرح آج مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے, مسلمانوں کا خون پانی سے سستا ہو چکا ہے, مسلمانوں کی ماؤں اور بہنوں کی عزت و آبرو لوٹی جا رہی ہے, آج مسلمان فضول خرچی کے اندر مبتلا ہے, آج مسلمان اپنی جورو کی یاد کے اندر اپنے گھر کو تاج محل بنانے کی فکر میں لگا ہوا ہے, آج مسلمان وقت کا فرعون بننا چاہتا ہے, وقت کا نمرود بننا چاہتا ہے, وقت کا حامان بننا چاہتا ہے, وقت کا شداد بننا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے اس کی بابا کی جائے, اس کی عزت کی جائے. اسے پتا نہیں فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے, اسے پتا نہیں عراق کے اندر کیا ہو رہا ہے. میری جورو سلامت, میرے بچے سلامت, میرا گھرانہ سلامت, میرے گھر کی اینٹ پانچ نہ آئے, میرے گھر کی کھڑکی کا شیشہ نہ پھوٹے, بس میرا سر کا تاج سلامت رہے. دنیا باہر میں جائے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو خاموش رہ سکتے تھے, چاہتے اللہ تعالیٰ چاہتا یہ فوراً چلا دیتا. یہ خبر غلط ہے. اللہ تعالیٰ قیامت تک کے آنے والی نسل انسانی کو بتانا چاہتا ہے ایک کلمہ گو کے خون کی قیمت کیا ہے, ایک کلمہ گو کے ایمان والے کی جان کی قیمت کیا ہے. آج ہمیں کوئی پتہ نہیں کہ نابالغ بچوں کی آبرو لوٹی جائے, 70-80 سال کی نانی اور دادی کی عزت و آبرو محفوظ نہیں, ہمارے پیٹ کی پوجا ہو جائے, کتے کو پیٹ کا کھانا مل جائے, سور کو پاخانہ پیشاب مل جائے, بس میں انا ربکم الاعلی بنا ہوا ہے. آج یہ دن گزر جائے گا, کل قبر میں جائے گا, کل قیامت میں جائے گا, پتا لگے گا میرے بیٹے کہ دولت کیا ہوتی ہے, مال کیا ہوتی ہے, انسانیت کیا ہوتی ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کام گئے اور ایک درخت کے نیچے صحابہ کرام کو جمع کیا, تقریباً 1400 صحابہ تھے. کہا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہے, قرآن نے کہا یہ آپ کا ہاتھ نہیں اللہ کا ہاتھ ہے. ایک مومن کی جان کی حفاظت کرنا, ایک عورت کی عزت و آبرو کی حفاظت کرنا, ایک ملک کی حفاظت کرنا, ایک آبادی کی حفاظت کرنا نماز روزے کی طرح آج لازم ہے. ہم نے نماز بھی پڑھ لیا اور جہیز میں ملے ہوئے سوٹ کو پہن کر ویڈیو گرافی بھی کر رہے ہیں, وہاں عشاء کی نماز کا جنازہ نکال رہے ہیں, کتے خنزیروں کی طرح بفے سسٹم کے اندر کھڑے ہو کر غیر محرم عورتوں کے آنکھوں میں آنکھیں ملا کر
آنکھ کا زنا کر کر، زبان کا زنا کر کر، کان کا زنا کر کر، دل کا زنا کر کر، دماغ کا زنا کر کر، میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان دل کا، دماغ کا، آنکھ کا، ناک کا، کان کا، احساسات کا، جذبات کا زنا کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق و تکذیب کرتی ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کی کہ ہم جب تک خون عثمان کا بدلہ نہیں لیں گے اپنی جان جان اپنی کے حوالے کر دیں. تو یہ نہیں کہا کہ کیا فتنہ پھیلا رہے ہو، کیا فساد پھیلا رہے ہو، ایک آدمی جائے گا تو عثمان پیدا ہو جائیں گے. نہیں، ایک کلمہ دو مومن مسلمان کے خون کی قیمت پورے عالم پر جاری ہے. اور جب 1400 صحابہ ختم ہو گئے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ عثمان کا ہاتھ ہے. عثمان تو کتنا خوش نصیب ہے کہ تیرے ہاتھ کو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ کہا. میں عثمان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر ان کی طرف سے بیعت کرتا ہوں. یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کی وجہ سے قیامت کے دن پیغمبر نفسی نفسی کے حالت میں ہوں گے، نبی نفسی نفسی کے حالت میں ہوں گے. یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. قیامت کے دن 70,000 لکھ کر رکھ لو، 70,000 وہ لوگ جن پر جہنم واجب ہو چکی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سفارش سے اللہ ان کو جنت میں پہنچا دے گا. وہ عثمان غنی جن کی زوجیت میں نبی کی دو بیٹیاں آئی، وہ عثمان غنی جنہوں نے مسجد کے لیے، مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جگہ کو خریدا، وہ عثمان غنی جو اپنے دور خلافت کے اندر مسجد کو مزین کیا. صحابہ کرام نے اعتراض کیا کہ نبی کے زمانے میں مسجد کچی تھی، عمر کے زمانے میں مسجد کچی تھی، ابو بکر کے زمانے میں مسجد کچی تھی اور آپ پکی بنا رہے ہیں. خوبصورت بڑا قیمتی جواب دیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر اور عمر کے زمانے میں آپ کے گھر کیسے تھے؟ کچے تھے. جب کچے تھے تو مسجد بھی کچی تھی. کیا تم پسند کرو گے تمہارے گھر تاج محل ہو، لال قلعہ ہو اور پھر مسجد مٹی کی کچی جو ہے ہو؟ یہ کیسے؟ تو تمام صحابہ مان گئے جنہوں نے مسجد کی توسیع کی، جنہوں نے دیر روما کو خریدا اور جن کے زوجیت کے اندر نبی کی دو صاحبزادی آئی. تبھی خبر کے پاس گزرتا اتنا روتا، اتنا روتا. نبی حضرت عثمان غنی کی داڑھی گھنی تھی، سینے کو گھیری ہوئی تھی، خچکچی ووڈا فون کی داڑھی رہی تھی، جوروں کو چبنے والی داڑھی رہی تھی، جوروں کے غلام کی داڑھی رہی تھی. وہ داڑھی تھی کہ جس کو جہور حین دیکھ کر رش کیا کرتے تھے. وہ داڑھی تھی کہ نبی کی صاحبزادیوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زوجیت میں دینے کے لیے تیار تھے. اس داڑھی، وہ داڑھی مبارک خبر کو دیکھ کر تر ہو جاتی تھی اور بھیگ جاتی تھی. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جاتا، عثمان جہنم کے تذکرے سے اتنا نہیں روتے جتنا خبر کو دیکھ کر رو رہے ہو؟ عثمان جس کی زوجیت میں نبی کی دو صاحبزادی آئی، عثمان جس نے مسجد نبوی کے لیے زمین کو خریدا، وہ عثمان جس نے نبی کے ساتھ سنن کے مسجد کی توسیع کی مدین کیا، وہ عثمان جس نے جنت البقیع کے لیے پارکنگ کے لیے اس زمانے میں زمین کو خریدا، وہ عثمان جس نے جو ہے غزوہ اسرا کے لیے اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں لٹا دیا، وہ عثمان جس نے دیر روما کو خرید کر مدینے طیبہ والوں کے لیے وقف کیا، وہ عثمان جس کی حیا سے، سرو حیا سے فرشتے حیا کرتے تھے، آج وہ قبر کو دیکھ کر رو رہا ہے اور کہہ رہا ہے آخرت کی منزلوں میں قبر پہلی منزل ہے. عثمان کو ڈر ہے کہیں اس منزل میں ناکام نہ ہو جائے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ خلیفۃ المؤمنین، امیر المسلمین، نبی کے خلیفہ، جامع القرآن، یہ پوری دنیا میں جو قرآن پڑھا جا رہا ہے، ہم الف لام میم پڑھیں گے، 30 نیکیاں بعد میں ہمیں ملے گی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھاتے میں پہلے جائے گی. اس لیے کہ اس قرآن کو بند الماریوں سے نکال کر دنیا کے چپے چپے میں پہنچانے والا مصحف عثمانی اسی لیے کہا جاتا ہے. آج وہ خبر کو دیکھ کر رو رہا ہے. داڑھی منڈا جنازے کے ساتھ جاتا ہے، داڑھی منڈا واپس آتا ہے، حرام خور جنازے کے ساتھ جاتا ہے، قبر میں دیکھتا ہے مٹی کو کھودا گیا ہے، قبر میں لاشے کو لکھا جا رہا ہے، کفن کی گھاٹی کھولی جا رہی ہے، اینہا کلکنا کن کے ڈھیلے دیے جا رہے ہیں، چلو بھر مٹی اس کے اندر ڈالی جا رہی ہے، وہ تختہ دیا جا رہا ہے، وہ کچا اینٹا دیا جا رہا ہے، وہ کل جو صاف سے آج قبر کے پیون بنے پڑے ہوئے ہیں، کل وہ جو نیلا تھی جس کے حسن کے چرچے پوری دنیا میں تھے آج مٹی کے اندر پیون بنی ہوئی ہے، کیڑوں کی غذا بن
رہی ہے، خبر تجھے سدھار نہیں سکی، مردہ تجھے سدھار نہیں سکا، جنازہ تجھے سدھار نہیں سکا، تیری عورتیں آج میت کے سامنے رنگتان حرام زادوں کا رکھ کر غیروں کو فون کر رہی ہیں، نالین کس کی نیل پالش لگا کر وہ موتا کے گھر کے اندر آ رہی ہے، موتا کا جنازہ 40 قدم نہیں جاتا، کوئی خیمہ گوشت بنا کر بھیجنے والا، کوئی تھال بریانی بنا کر بھیجنے والا، ڈکارے لے کر نلڈے نلڈے تک آ رہا ہے، مردے کو دیکھ کر خبر کی یاد تازہ نہ ہوئی، جنازے کو دیکھ کر خبر کی یاد تازہ نہ ہوئی، کفن کو دیکھ کر خبر کی یاد تازہ نہ ہوئی، چہرے پر داڑھی نہ آئی، حلال و حرام کی تمیز نہ ہو سکی، حرام کے پیسوں سے آج مسجد کی تعمیر کر رہا ہے، حرام کے پیسوں سے آج عمرہ کر رہا ہے، حرام کے پیسوں سے آج ولیمہ کر رہا ہے، وہ عثمان ابن عفان تھے جن کی زوجیت میں نبی کی دو صاحبزادیاں تھیں، وہ خبر کو دیکھ کر اتنا روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جایا کرتی تھی، کر لے میرے بھیا، آج جمہوری حکومت سیکولر حکومت ہے، قیامت کے دن اللہ اعلان فرمائیں گے وَقْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرم الگ ہو جاؤ، دیکھ نہیں رہا، اصل مسلمان کا مزاج یہ ہے کہ جب اللہ کے عذاب کی بات کی جاتی ہے، جب بے حیائی کی بات کی جاتی ہے، جب خبر سے ڈرنے کی بات نہیں، میں تو دودھ کا دھلا ہوا ہوں، میں آئی ایس سی مار کا جنتی ہوں، وہ دوسروں کے بارے میں بولا جا رہا ہے، میں داڑھی منڈا ہوا تو کیا ہوا، میں کل جو ہے داڑھی رکھ لوں گا، میں بے نمازی ہوا تو کیا ہوا، کل نماز پڑھ لوں گا، شیطان مسلمانوں کو گناہ کرا کر وہ دھوکے میں رکھتا ہے، اور پھر اسی حالت کے اندر وہ ایمان کا جنازہ نکال کر موت کے اندر ملوث کرنا چاہتا ہے، سکرات کی سختی میں ملوث کرنا چاہتا ہے، اللہ کے لیے اللہ کے گھر میں جمعہ کا دن بیٹھے ہوئے ہو، تم ہو اللہ سامنے ہے، کرامن کاتبین ہیں وہ فرشتے جو اس مجلس کی رپورٹ اللہ کے پاس لے جانے والے ہیں، ذرا 2 سیکنڈ کے لیے غور و فکر کرو، اس داڑھی کے ساتھ اگر تمہیں مجھے کفن میں رکھا جائے گا کیا اللہ راضی ہوگا، کیا نبی راضی ہوں گے، ان حرام کے لقموں کے ساتھ جو پیٹ کے اندر خون بنا ہوا ہے، اگر موت آ جائے کیا اللہ راضی ہوگا، کیا اللہ کے نبی راضی ہوں گے، اس بیوی کی بے پردگی کے ساتھ، چست و تنگ برقعے کے ساتھ، بے حیائی کے کپڑوں کے ساتھ، میری بیٹی، میری بہن، میرے گھر کی عورت آس پاس سینٹر جو رات جا رہی ہے، اس حالت میں میرا جنازہ نکل جائے، کیا مجھے جنت کی سلطنت ملے گی یا ایک جہنم کا پروانہ ملے گا، عقل رکھتے ہو، سمجھ رکھتے ہو، گھاس نہیں کھاتے، کھانا کھاتے ہو، کپڑا پہنتے ہو، پتے نہیں پہنتے ہو، پیشاب ایک طرف رکھا ہے، پانی ایک طرف رکھا ہے، پیشاب نہیں پیتے، عقل رکھتے ہو، پانی پیتے ہو، پھر یہ کیوں نہیں سمجھ میں آتا، ان تنگ و چست کپڑوں کے ساتھ، اس ہوم تھیٹر کے ساتھ، اس داڑھی مڈی حالت کے ساتھ، اس جمعہ سے جمعہ تک بے نمازی کیا تم نے ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ موت آنے کی نہیں، میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک طرف سلام پھیرتا ہوں تو دوسری طرف سلام پھیرنے کا مجھے یقین نہیں ہوتا، مجھے ڈر ہوتا ہے کہ کہیں دوسرے سلام سے پہلے ملک الموت آ کر میری روح کو قبض نہ کر لے، داڑھی بنانے والے، حرام کے کھانے والے، زوروں کی غلامی کرنے والے، دولت کی پوجا کرنے والے، مال کی پوجا کرنے والے، پراپرٹی کی پوجا کرنے والے، شرک کرنے والے، بدعت کرنے والے، خدا کو ناراض کرنے والے، اللہ کے گھر کو ویران کرنے والے، رشوت کھانے والے، اوٹ کھا کر اپنی ماں کا 36 مرتبہ بلاتکار کر کر اس کے کپڑے نکال کر اس سے زنا کرنے والے، اس حالت سے اگر موت آ جائے تیرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا، کبھی غور کیا؟ کیرلا میں آئی تکلیف، اتراکھنڈ میں آئی تکلیف، سیلاب وہاں آیا، کیوں آیا؟ تجھے پتا ہے کیرلا کا کوئی گھر ایسا نہیں جس گھر کا کوئی فرد سعودی عرب کے اندر نہ گیا ہو، 2-2 سال 4-4 سال بیگماس سے دور رہنا، میں بہتا ہوں صاف صاف کی بات ہے، دیکھو حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخا بند کمرے میں تھے، قرآن نے کہا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ، کہ جب بند کمرے میں یوسف نے زلیخا کو دیکھا علیہ الصلوۃ والسلام، دل کی کھڑکی اس طرف کچھ کھلنے لگی، یہ قرآن کہتا ہے، اگر قرآن نہ کہتا تو میرے جسم کے ٹکڑے بنا کر کتے کے حوالے کرنے کا آپ کو ادھیکار تھا، حق تھا، قرآن نے کہا وہ نامردہ ہوگا، وہ ہجڑا ہوگا کہ جو عورت کو دیکھ کر اس کے اندر طاقت پیدا نہ ہو، شہوت پیدا، یہ نا قرآن نے یہ بات کہی ہے، اب 2 سال تک 5 سال تک 7 سال تک دبئی میں، قطر میں، دوحہ میں کیا کر رہا ہے تو؟ ایک مرد عورت کے بغیر
کتنی زندگی گزار سکتا ہے؟ ایک عورت مرض کے بغیر امریکہ کا ویزا منہ میں رال ٹپک رہی ہے، میرا نواشا امریکہ گیا، برطانیہ گیا، اللہ کے پاس جو جوتے پڑ رہے، اور اس کی بیوی کو جو دنیا والے کتے کی نگاہ زنا کی نگاہ دیکھ رہے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک، مجاہدین اللہ کے راستے میں جایا کرتے تھے، کبھی کبھی لمبا وقت ہو جاتا تھا، بات شکایتیں آپ کے پاس آئی تو اب فیصلہ کرنا تھا کہ مرد عورت سے کتنا دور رہ سکتا ہے، عورت کتنی مدت تک مرد سے دور رہ سکتی ہے۔ حضرت عمر الخطاب مزاج نبوت کے اتنے قریب تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد نبی ہوتا حضرت عمر الخطاب نبی ہوتے۔ آپ نے اپنی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ام المؤمنین ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زوج مطہرہ ہیں، ان سے معلوم کیا کہ ایک خانی، ایک عورت اپنے خانی سے کتنے زمانے تک دور رہ سکتی ہے۔ آپ نے کہا کہ چار مہینے۔ وہ زمانہ تقوی کا زمانہ تھا، وہ زمانہ خیر القرون کا زمانہ تھا، وہ زمانہ قرآن کا زمانہ تھا، وہ زمانہ شرم و حیا کا زمانہ تھا، وہ زمانہ انٹرنیٹ کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ کالج کے اندر مخلوط تعلیم کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ شکرانے کی ولینے کی محفل میں بفے سسٹم کا کھانا نہیں تھا، وہ زمانہ چاٹنگ کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ موبائل کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ آنکھ لڑانے کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ عشق و معشقے کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ لیلا مجنو کی کہانیوں کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ شیریں فرہاد کے قصے دہرانے کا زمانہ نہیں تھا، وہ زمانہ تقوی کا زمانہ تھا، وہ زمانہ طہارت کا زمانہ تھا، وہ زمانہ بزرگی کا زمانہ تھا۔ حضرت عمر الخطاب نے فرمایا آج کے بعد کوئی مجاہد اللہ کے راستے میں لڑائی کرنے والا، الہی کلمۃ اللہ کے لیے دبئی میں جا کر پیسہ کمانے والا نہیں، سعودی میں جا کر ریال کمانے والا نہیں۔ ایک مرتبہ رمضان المبارک میں عمرے کے لیے گیا، جدہ گیا، تو وہاں ایک چھوٹے سے کمرے میں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، کیونکہ اکثر مساجد میں 8 رکعت پڑھی جاتی ہے، تو وہاں 20 رکعت تھی، تو امام صاحب نے جو ہے تراویح پڑھائی، اور اس کے بعد مجھ سے کہا حضرت کچھ بیان کیجیے۔ میں نے یہی باتیں ان کے سامنے رکھی، میں نے کہا کہ ہندوستان کا بھگوان، دیوی دیوتا، خدا، اللہ، رازق، رزاق الگ نہیں ہے، سعودی کا الگ نہیں ہے، اور مقدر کو کوئی بدل نہیں سکتا، اور یہ بیوی کے بغیر اتنی لمبی زندگی، یہ بچوں کے بغیر باپ کی اتنی جدائی، یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے۔ قرآن نے کہا وہ بنینا شہودا، اللہ تعالیٰ نے کہا اپنی تعریف بیان کرتے ہوئے، اس کی ماں، اس کے باپ، اس کی اولاد، اس کی بیوی، بچے اس کی آنکھوں کے سامنے موجود ہے۔ کیرلا کی سرزمین کے اندر جب خامن جدا ہوئے، فتنوں کے زمانے کے اندر آزمائش میں عورتیں مبتلا ہوئی، میں نے آنکھوں سے نہیں دیکھا لیکن بات یہ سنی کہ زنا عام ہوا، بدکاری عام ہوئی، اور وہاں کے رہنے والے یہ سوچے کہ ہم جو ہے مال اور دولت کو بیوی کی قربانی، ماں باپ کی قربانی، اپنی جوانی کی قربانی کے بعد حاصل کرتے ہیں۔ ہر شخص کے اندر ایک تاج محل بنانے کا جنون، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں پراپرٹی خریدوں، حتیٰ کہ آپ نے نیوز کے اندر دیکھا ہوگا کہ سیلاب کے اندر گھر بہہ کر جا رہا ہے، رسیوں سے خاندان والوں کو پکڑ کر اس گھر کو روکنا چاہتا ہے، اس گھر کی محبت، گھر میں سانپ آ گیا ہے، گھر کو روکنا چاہتا ہے، گھر کا اینٹا ڈھیلا پانی کے اندر بہہ گیا ہے، اس کو روکنا چاہتا ہے۔ زنا عام ہوا، مال کی محبت ہوئی، اللہ نے بار بار، حالانکہ میں کیرلا گیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں بے حیائی جیسے یہاں سے گلی کوچوں میں ایسی نہیں ہے، ہر چار قدم پر مسجد ملتی ہے، پردے کا اہتمام ہے، حلال و حرام کی تمیز بظاہر سمجھ میں آتی ہے، لڑائی جھگڑا نظر نہیں آتا، رات کے 2:30 ہو جائے کوئی دکاندار کاکا ملباری بغیر نماز پڑھے کہ وہ نہیں جاتا، ہر جو ہے ملباری تقریباً قرآن کا ترجمہ جاننے والا، حدیث کا، بہت ساری خوبیاں، مجھے بہت پریشانی تھی، اللہ اتنی خوبیاں رکھ کر اس ملک کو تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ بات کے وہاں کے رازداروں نے بتایا زنا گھر گھر کے اندر عام ہو چکا تھا، یہ کتنی بات ہے، میں کھانے سے کب تک دور رہ سکتا ہوں، میں پانی سے کب تک دور رہ سکتا ہوں، کھانے اور پانی کے خواہشات کے مقابلے میں انسان کی شہوت وہ پاورفل ہوتی ہے، طاقتور ہوتی ہے۔ چنانچہ جب
وہ بلا عام ہوئی، مصیبت عام ہوئی، اللہ تبارک تعالیٰ نے مہلتیں دی. 100 سال تک ان کو سمجھایا، 90 پر 7 سال پہلے ایسا طوفان آیا تھا، وہ نہیں سمجھے، اللہ تعالیٰ نے عذاب دیا اور عذاب دے کر کہا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، یہ کام تم بھی کرو گے کہ برطانیہ کو بچے بھیجو گے، بہو کو گھر کے اندر رکھ کر ستاؤ گے، میاں بیوی کے اندر سالوں سالوں جدائی پیدا کرو گے. اس فتنے کے زمانے میں اس آگ پر کون قابو پایا پا سکتا ہے؟ آپ یہ نہیں کہہ سکتے مولانا دل پاک ہے، مولانا ہمارے گھروں کے بارے میں الٹی سیدھی مت کرو. کلام پاک کا 13واں پارہ پہلی آیت، یوسف علیہ السلام پیغمبر، باپ پیغمبر، خاندان پیغمبر، ان کے خاندان میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آئے. کلام پاک کے 13واں پارے کی پہلی آیت، وہ داڑھی مڑے، وہ سافٹ ویئر انجینئر، وہ کال سینٹر میں بیٹیوں کو بھیجنے والوں، جوڑوں کو بھیجنے والوں، وہ چند پیسوں کے دولت کے لالچ میں اپنی عورتوں کی شرم حیا کا سودا کرنے والوں. کلام پاک کا 13واں پارہ، حضرت یوسف علیہ السلام کا بول، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، میں اپنے نفس کو پاک نہیں کہتا. داڑھی مڑا تو کہے گا پاک؟ کال سینٹر جانے والی، میں ہر ایک کو غلط نہیں بتا رہا، لیکن یوسف علیہ السلام نے یہ بات کہی. یہی کام ہم کریں گے اللہ کا عذاب آئے گا، پوری دنیا تباہی بربادی کی طرف جا رہی ہے. سعودی عرب جہاں ہمارا اللہ کا حرم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہے، بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ موجودہ جو حکم آیا ہے ویژن 2030 تک یہ ملک کا نقشہ ایک یورپی نقشے کی طرح بنانا چاہتا ہے. سنیما گھر وہاں پر کھول دیے گئے، عورتوں کو ٹریننگ کی اجازت دی گئی، اور جیسے ہمارا برت یہ ہوتا ہے یوم آزادی 15 اگست، تو ان کا یوم عربیہ کے موقع پر لڑکیوں کو گانے کی اجازت دی گئی، لڑکیوں کو حجاب کے ساتھ میدان کے اندر جو ہے کھیل کھیلنے کی اجازت دی گئی، اسٹیڈیم کے اندر شرکت کی اجازت دی گئی. شرم و حیا کا جوہر تھا، امر بالمعروف نہی عن المنکر اس کا وتیرہ تھا. وہاں غیر مسلم بھی شرم و حیا کی چادر اوڑھ کر جو ہے جایا کرتی تھی. وہاں آنے والے جو جانور ہیں اور جو چیزیں ہیں حلال و حرام کے پیمانے سے ہو کر گزرا کرتے تھے. بہت افسوس کی بات یہ ہے وہ تباہی بربادی کی طرف جا رہا ہے. خانہ کعبہ وہ ہے کہ دنیا کا ہر مسلمان اس طرف منہ کر کر یہ کہتا ہے، منہ طرف خانہ کعبے کے، یہ نہیں کہتا کہ مغرب کے، تو اس کی حفاظت اور اس کی یہ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. وہاں کی پکڑ دھکڑ کتنی کمزور ہو چکی ہے. امام حرم جب بنگلور آئے تھے اپنے خطبہ جمعہ کے اندر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر فریضہ انہوں نے انجام دیا، انہوں نے مخلوط سوسائٹی اور بحیر احمر کے بارڈر میں جو ریزارٹ بنائے جا رہے تھے، بے حیائی ہونے جانے جا رہی تھی. قرآن و حدیث کے ویسے الفاظ جیسے ہم استعمال کرتے ہیں وہ نہیں کرتے، بلکہ کہتے ہیں قرآن یہ کہتا، حدیث یہ کہتی ہے. کئی علماء کو گرفتار کروا دیا گیا. ہمیں بتانا یہ ہے، دعا کرے اللہ تعالیٰ ان علماء کی رہائی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کے اندر خلافت اسلامیہ کا نمونہ قائم کرے، اللہ اسلام کے خلاف مزاج کے خلاف، قرآن و حدیث کے مزاج کے خلاف، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کے خلاف، اگر کوئی بے حیائی لانا چاہتا ہے، اگر کوئی یورپی مغربی کلچر کو لانا چاہتا ہے، آپ بد دعا کرے اللہ اس کو نیست و نابود کرے، اللہ ابرہ کی طرح، اصحاب فیل کی طرح اللہ اسے نیست و نابود کرے، سب حفیظ اس کو مٹائے. اور ہم نے جو سوال رکھا تھا وہ سوال یہ تھا، ایک عورت راستے میں بیٹھی ہوئی تھی اور اس نے کہا ہے کوئی مجھ سے نکاح کرنے والا؟ ایک نے کہا میں کروں گا تو وہ بیٹھ گیا بغل میں، اور دوسرے نے کہا میں کروں گا وہ بھی بیٹھ گیا بغل میں، تیسرے نے کہا میں کروں گا وہ بھی بیٹھ گیا بغل میں. پہلے دو کا نکاح نہیں ہوا، تیسرے کا ہو گیا. وجہ اس کی یہ ہے نکاح کے اندر دو گواہوں کا ہونا ضروری ہے. جب پہلا آیا تو وہ دو نہیں تھے، جب دو آیا تو تیسرا نہیں تھا، جب تیسرا آیا تو دو پہلے موجود تھے. تو ان گواہوں کی موجودگی میں جب ایجاب و قبول ہوا، آپ کہیں گے مسجد سے دفتر نہیں لیا گیا، صاحب علت کو نہیں بلایا گیا، قاضی صاحب امام صاحب کو نہیں بلایا گیا، یہ سب آئندہ کی چیزیں ہیں. نکاح گواہ مہر اور ایجاب و قبول پر نکاح ہو جاتا ہے. وہ دفتر ہونا اور وہ قاضی صاحب پڑھانا، وہ کلمہ پڑھا کر مسلمان بنانا، پھر ایک زمانہ آئیں گا ختنہ بھی کرائیں گے. تو بہرحال یہ سب چیزیں جو ہے بیکار کی چیزیں ہیں. یہ دو گواہ ہو گئے تو تیسرے کا نکاح ہو گیا. بعض چیزیں ہمارے سماج اور سوسائٹی کے اندر پائی جاتی ہیں اور مسلمان اس کو یہ سمجھتا ہے کہ وہ مذہب کے خلاف ہے، عقیدے کے خلاف ہے، درگزر کر دیتا ہے. اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے. بیماری آنے سے پہلے بیماری کا اللہ سگنل دیتا ہے،
سینے میں درد ہوتا ہے لیکن یہ مانتا نہیں، نہیں گیس سے ہوگا رہیں گا، نہیں رگا سے ہوگا رہیں گا، نہیں ناپ تل کو ہوگا رہیں گا، نہیں وزن اٹھا کو ہوگا رہیں گا، یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اس کا کولیسٹرال بڑھ گیا، اس کا بال بلاک ہو گیا، اخبار کے اندر اچانک حرکت قلب بند ہونے سے انتقال ہو گیا، اچانک کیسے مرے گا؟ دھیرے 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 حضرت ابراہیم علیہ یعقوب علیہ السلام کے بعد ملک الموت آئے اور کہا یعقوب علیہ السلام نے، دو ایک منٹ میں بات ختم کروں گا، کہ آئندہ اگر تم میرے پاس موت کا پروانہ لانا تو مجھے انفارمیشن دے دینا، اب موت نکالنے کے لیے آئے۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا تمہارا میرا ایگریمنٹ ہوا تھا کہ تم جو ہے مجھے انفارمیشن دو گے، کہا کہ میں نے دیا تھا کہ جب تمہارے بال سفید ہو گئے یہ موت کے آنے کا پروانہ تھا، تمہاری ہڈی کمزور ہو گئی یہ موت کے آنے کا پروانہ تھا، تمہارے آنکھ کی روشنی کم ہو گئی چشمہ چڑھ گیا یہ موت کے آنے کا پروانہ تھا، تمہارے قوت سماعت کم ہو گئی یہ موت کے آنے کا پروانہ تھا، تمہارے چلنے کی پھرنے کی طاقت کم ہو گئی، تمہارے ہاضمے کی طاقت کم ہو گئی، اب کیا چاہتے ہو دنیا میں رہ کر؟ تم کہتے ہو موت کے، تو اسی طریقے سے ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سگنل دیتا ہے، حالات آتے ہیں تو بعض مرتبہ سیدھی آنکھ بڑھتی ہے، تو کہتے ہیں یہ سب گڈیاں کی بات ہے، شریعت میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، بعض مرتبہ بائیں آنکھ بڑھتی ہے اور یہ کہتا ہے کہ کوئی بری خبر آنے والی ہے، یہ ہے صحیح سے اس کا تعلق ہے، شریعت کے اس چیز خلاف نہیں ہے۔ کیا ہے صحیح سے اس کا تعلق؟ شریعت اسے کیوں تسلیم کرتی ہے؟ اور آنکھ کا پھڑکنا سیدھی آنکھ کا کیا اطلاع دیتا ہے اور بائیں آنکھ کا پھڑکنا کیا؟ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس عقیدے کو ہمیں مضبوط کرنا ہے، میں اس لیے دے رہا ہوں، کل اگر یہ ہو جائے تو ہم اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ بائیں آنکھ پڑھ کے تو استغفار پڑھنا ہے، صلاۃ التوبہ پڑھنا ہے، صدقہ کرنا، خیرات کرنا، بیماری ہے تو بیماری کا علاج ہے، اچھائی ہے تو اس کا شکرانہ ہے، تو سیدھی آنکھ پھڑکے تو کیا، دائیں آنکھ پھڑکے تو کیا؟ اس کے بارے میں انشاءاللہ اس سوال کے جواب کے ساتھ مدینہ مسجد شہیدہ نگر کولار میں ایک نئے عنوان کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ سے صرف کی گزارش ہے، میں یہاں کے امام صاحب، خطیب صاحب اور یہاں کے منتظمہ کمیٹی اور تمام حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا کہ کچھ دل کے جذبات احساسات کو آپ کے سامنے رکھ سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ بولنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ایمان پر خاتمہ فرمائے۔ آمین، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔